अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मॉर्निंग बेल और मैं हूं आपका होस्ट फ़हद हुसैन। नाजरीन, सबसे पहले बात करेंगे इस वक्त जो मुल्क में बढ़ते हुए कोविड के जो केसेस हैं उनके हवाले से। सबसे पहले आपके साथ गुज़िश्ता 24 घंटों के जो नंबर्स हैं NCOC के जानिब से जो जारी किए गए हैं उनको हम आपके साथ शेयर करते चलें। सबसे पहले तो जो नए केसेस की जो तादाद है इस वक्त, जो न्यू केसेस हैं वो तकरीबन पिछले 24 घंटों में 3669 नए केसेस जो हैं वो रिपोर्ट हुए हैं। जबकि अगर हम बात करें डेथ्स की तो तकरीबन 20 लोग जो है इस वायरस से, इस महलिक वायरस से जो है वफ़ात पा चुके हैं। इसके अलावा टोटल टेस्ट जो किए गए गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान तो उनकी तादाद है तकरीबन 43,500 टेस्ट। जबकि इस वक्त मुल्क में एक्टिव केसेस की तादाद की अगर हम बात करें तो वो तकरीबन 33,000 से ज़ायद बनती है। ओवरऑल केसेस की तादाद में मार्च से ही जो है इजाफा शुरू हो चुका है। ख़ास तौर पे जब फ़ेब के एंड में जब जो रिलैक्सेशंस थी उनको जो है देखा गया, उसके बाद जो है कि जो रिलैक्सेशन दी गई उनके बाद से हम देख रहे हैं कि जो केसेस की तादाद है उस पर बहुत तेज़ी से इजाफा हुआ। रिस्ट्रिक्शन थी इससे पहले, फ़ेब के एंड में जो है उन रिस्ट्रिक्शंस को जो है लिफ्ट किया गया। देन उसके बाद जायज़ा लिया गया तो पता चला कि जो केसेस की तादाद है उसमें बहुत तेज़ी से इजाफा हुआ। उसके बाद हमने देखा कि फिर जो है NCOC और प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो है वो एक्टिव हुई और अपने अपने हिसाब से उन्होंने इक़दामात लिए। दोबारा से जो रिस्ट्रिक्शन थी उनको इम्पोज़ किया ताकि जो बढ़ते हुए केसेस हैं उनको जो है रोका जा सके। लेकिन फ़िलहाल अभी भी केसेस की जो तादाद है वो हमें बढ़ते हुए नज़र आ रही है। एक्टिव केसेस की तादाद 33,000 से तजावुज़ कर चुकी है। जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान न्यू जो केसेस रजिस्टर्ड हुए हैं उनकी तादाद भी अब डेली के हिसाब से जो है वो ज़्यादा आ रही है। तकरीबन लास्ट 24 घंटों के दौरान 3,669 केसेस जो है वो नए रिपोर्ट हुए हैं। आज NCOC की इस हवाले से जो है इम्पॉर्टेंट मीटिंग भी है। इससे पहले भी हमने देखा कि कुछ रिस्ट्रिक्शन जो है दोबारा लगाई गई, लेकिन जिस हिसाब से केसेस की तादाद उसके बावजूद जो बढ़ते हुए नज़र आ रही है, इस वक्त पॉजिटिविटी रेट की अगर हम बात करें तो तकरीबन 8.5% पे है। इन तमाम सूरत हाल को, इस तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए आज NCOC का जो इजलास है उसमें डेफिनेटली जो है इस हवाले से कुछ इम्पॉर्टेंट फ़ैसले जो है वो किए जाएँ। अब देखते हैं कि इस हवाले से मज़ीद कितने जो है सख्त इक़दामात किए जाते हैं NCOC की जानिब से। फ़िलहाल बज़ाहिर नज़र आ रहा है कि जिस हिसाब से केसेस की तादाद बढ़ रही है, लगता है कि सख्त फ़ैसले जो है वो NCOC की जानिब से आज सामने आ सकते हैं। उसके बाद एजुकेशन के हवाले से भी जिस तरीके से तालीमी इदारे अब खुल चुके हैं, सरगर्मियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं, अब ख़दशा है कि दोबारा से जिस तरीके से केसेस बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं तो बज़ाहिर लगता है कि शायद इस हवाले से भी जो है आइंदा आने वाले कुछ दिनों में जो है जो वज़ीर तालीम है वो प्रोविंसेस को लेके कोई ऐसा फ़ैसला करें ताकि जिससे केसेस की जो तादाद है उसमें जो है इजाफ़ा रोका जा सके। अब देखते हैं कि आज जो NCOC की जो बैठक होगी उसमें इस हवाले से कौन से डिसीजन जो है वो सामने आते हैं। बज़ाहिर रिपोर्ट्स यही है कि सख्त इक़दामात जो है वो किए जाएंगे। अब देखते हैं कि इन इक़दामात के बाद आया जो बढ़ते हुए केसेस की तादाद है उसमें जो है कोई जो है कमी आ पाती है या नहीं। फ़िलहाल बज़ाहिर केसेस की जो तादाद है वो बहुत तेज़ी से बढ़ते हुए नज़र आ रही है। ख़ास तौर पे अगर हम बात करें जो जो म्यूटेटेड जो वायरस है जिसको पहली बार जो है देखा गया UK में, वो जो है बहुत तेज़ी से फैलता हुआ नज़र आ रहा है। और उसके मुताबिक ख़बरें ये है कि वो ना सिर्फ तेज़ी से स्प्रेड होता है बल्कि बहुत ज़्यादा लीथल भी है। तो अब डेफिनेटली बहुत भारी ज़िम्मेदारी है NCOC के ऊपर, गवर्नमेंट के ऊपर, फेडरल गवर्नमेंट के ऊपर और तमाम प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के ऊपर भी कि वो इस सूरत हाल के हिसाब से जो है सीरियस जो है फ़ैसले करें। इसी हवाले से जो हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं उन्होंने भी जो है डेफिनेटली, इससे पहले भी हमने इस पे बात की थी कि उन्होंने भी जो है मुल्क में हेल्थ एमरजेंसी नाफिज करने की जो है वो गवर्नमेंट से दरख्वास्त की है। अब देखते हैं कि
آج اس حوالے سے کون سے جو ہے اہم فیصلے کیے جاتے ہیں اور اس کو کس طریقے سے امپلیمنٹ کیا جاتا ہے اور کس طریقے سے جو فیصلے ہوں گے وہ اکنامک ایکٹیویٹیز کو جو ہے امپیکٹ کیے بنا جو ہے ان سے جو ہے بہتر نتائج حاصل کیا جا سکیں، کیونکہ اس وقت بہت ایسے فیصلے کے جس سے کمپلیٹ ایک لاک ڈاؤن ہو اور اکنامک ایکٹیویٹیز جو ہیں ماضی کی طرح جس طرح ہم نے پہلے دیکھا جب فرسٹ ویو آئی تھی کہ اکنامک ایکٹیویٹیز کو جو ہے بالکل بند کرنا پڑا، اگر ایسا کوئی فیصلہ ہوتا ہے تو اس سے ڈیفینیٹلی اکانومی کو جو ہے کافی حد تک جو ہے وہ نیگیٹو امپیکٹ پڑے گا۔ بڑا ہی امپورٹنٹ ہوگا کہ کس طریقے سے جو ہے جو ایک بیلنس اسٹریٹجی، ایک بیلنس ڈیسیجن کے تحت جو ہے وہ NCOC آج سامنے آتی ہے، تاکہ نہ صرف کیسز کی تعداد کو جو ہے روکا جا سکے بلکہ اکنامک ایکٹیویٹیز جو ہے وہ بھی کسی حد تک ملک میں جاری رہے۔ اسٹیٹ بینک کے حوالے سے بات کریں کہ لاسٹ ویک فرائیڈے کو اسٹیٹ بینک نے مانیٹری پالیسی کے حوالے سے جو ڈیسیجن لیا ایز ایکسپیکٹڈ تھا، جو مارکیٹ ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ پالیسی ریٹ جو ہے وہ کرنٹ لیول یعنی کہ 7% پہ مینٹین رکھا جائے گا، تو ایگزیکٹلی یہی جو ہے فیصلہ سامنے آیا۔ اسٹیٹ بینک کی جو میٹنگ تھی فرائیڈے کو مانیٹری پالیسی کے اناؤنسمنٹ کے حوالے سے کہ اس میں جو پالیسی ریٹ ہے اس کو مینٹین رکھا گیا 7% پہ، تاکہ جو اس وقت ملک میں جو اکنامک ایکٹیویٹیز ریباؤنڈ نہیں ہیں ان کو مزید جو ہے فیسیلیٹیٹ کیا جا سکے۔ اس کے علاوہ مزید اسٹیٹ بینک نے جو گائیڈ لائنز جاری کی ہیں گوئنگ فارورڈ، اس میں مزید ان کا کہنا تھا کہ نیئر ٹرم وہ جو ہے انٹرسٹ ریٹ کو ہے کرنٹ لیولز پر ہی دیکھ رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیونکہ ابھی مارچ کے اندر جو پالیسی ہے اس کے بعد جو ہے مئی میں غالباً جو ہے وہ مانیٹری پالیسی کا اناؤنسمنٹ کیا جائے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ آیا مئی کے اندر جو پالیسی ریٹ کا اناؤنسمنٹ ہوگا اس میں انٹرسٹ ریٹ کو مینٹین رکھا جاتا ہے یا اس میں جو ہے اضافہ کیا جاتا ہے۔ فی الحال جو اسٹیٹ بینک نے گائیڈ لائنز دی ہے اس کے مطابق لگتا ہے کہ جو نیکسٹ جو مانیٹری پالیسی ہوگی اس میں بھی جو ہے بظاہر لگتا ہے کہ جو پالیسی ریٹ ہے اس کو ان چینج ہی رکھا جائے گا، یعنی کہ کرنٹ لیول 7% پہ مینٹین رکھا جائے گا۔ مزید یہ کہ اسٹیٹ بینک کے مطابق جو ملک میں اس وقت انفلیشن کی جو شرح ہے وہ بھی اس وقت جو ہے زیادہ جو ہے اس میں کوئی خاص اضافہ وہ نہیں دیکھ رہے، کیونکہ ان کے مطابق جو کموڈیٹیز کی پرائسز جو بڑھی ہیں اس کی وجہ سے انفلیشن میں بہت تیزی سے اضافہ ہوا، لیکن وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جو میڈیم ٹرم کے اندر جو انفلیشن ہے وہ اراؤنڈ جو ہے 7% to 9% تک ہی جو ہے وہ رہے گی، بہت زیادہ انفلیشن کے اندر جو ہے وہ اضافہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والا جو مانیٹری پالیسی کا جو اجلاس ہوگا اس میں پالیسی ریٹ کو لے کے کس قسم کا فیصلہ کیا جاتا ہے۔ بظاہر نظر آ رہا ہے کہ گیون کہ جو اس وقت جس طریقے سے جو گائیڈ لائنز دی گئی ہیں اسٹیٹ بینک کی جانب سے، ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ کمنگ جو مانیٹری پالیسی ہوگی اس میں بھی پالیسی ریٹ کو ان چینج رکھا جائے گا، لیکن مزید اسٹیٹ بینک نے اس کے ساتھ اس چیز کا بھی اضافہ کیا کہ انٹرسٹ ریٹ اگر بڑھیں گے تو وہ نیڈ کی بیسس پہ ہوں گے، اگر ایسا ضروری سمجھا کہ جو ہے پالیسی ریٹ کو بڑھانا پڑا تو ڈیفینیٹلی بڑھایا جائے گا۔ مزید یہ کہ بڑا ہی ایک گریجول مینر میں جو ہے پالیسی ریٹ میں اضافہ کیا جائے گا تاکہ اکنامک ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ متاثر نہیں ہو۔ ایک بظاہر ایک اوور آل اکوموڈیٹیو پالیسی سٹانس جو ہے وہ اسٹیٹ بینک کی جانب سے نظر آ رہا ہے۔ بظاہر ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جس طریقے سے گورنمنٹ کی اگر ہم بات کریں جو فسکل سٹانس ہے وہ کافی حد تک ان کے مطابق جو ہے وہ تھوڑا ایک ٹائٹ ہے، کنٹریکشنری ہے، تو وہیں اگر اسٹیٹ بینک بھی ایک سخت موقف جو ہے وہ لیتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس اکنامک ایکٹیویٹیز کے اوپر جو ہے بہت جو ہے نیگیٹو امپیکٹ پڑے گا۔ تو بظاہر ان تمام صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے اسٹیٹ بینک نے اس کا فیصلہ کیا کہ جو پالیسی ریٹ ہے نیکسٹ 2 منتھس کے لیے اس کو ان چینج رکھا جائے۔ مزید یہ کہ فردر جو گائیڈ لائنز دی ہیں اس میں بھی اسٹیٹ بینک کے مطابق پالیسی ریٹ جو ہے وہ ان چینج رہ سکتا ہے۔ اگلی خبر کی اگر ہم بات کریں وہ ہے IMF کے حوالے سے، گورنمنٹ جو ہے سوئفٹلی موو کر رہی ہے۔ جو کنڈیشنز تھی IMF کی تاکہ جو $500 ملین کی جو ٹرانچ ہے اس کو سیکیور کیا جائے، ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ جس طریقے سے جو سٹاف لیول کا ایگریمنٹ ہوا IMF کے ساتھ، اس کے بعد سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے ایکٹیو ہوئی ہے، نہ صرف
पावर टैरिफ के हवाले से हमने देखा कि इजाफा जो है इस हवाले से खबरें आई, फिर साथ साथ हमने देखा कि जो कॉर्पोरेट को जो एक इनकम टैक्स एग्जेम्पशन दी हैं उसके विड्रॉवल की भी खबरें आई, साथ साथ और दीगर हवाले से भी जो है खबरें आती रही हैं। सर्कुलर डेट को मैनेज करने के हवाले से जो है एक प्रॉपर प्लान सामने आया। तो ये वो कंडीशन थी IMF की जिसके तहत जो है नेक्स्ट जो है ट्रांच रिलीज़ होना है। अब जो IMF की जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड है उनकी जो मीटिंग है वो होने जा रही है 24 मार्च को। उसमें बज़ाहिर लगता है कि इस हवाले से फ़ैसला किया जाएगा। अब उस फैसले से लगता है कि पहले गवर्नमेंट को जो है लेजिस्लेशन जो इस हवाले से करनी पड़ेगी जिसके तहत जो है ना सिर्फ कॉर्पोरेट टैक्स जो एग्जेम्पशन दी हैं इनकम टैक्स के ऊपर कॉर्पोरेट्स को उनको विड्रॉ किया जाएगा, बल्कि जो पावर टैरिफ है उनमें भी इजाफा किया जाएगा। तो फ़िलहाल लगता है कि प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस के ज़रिए जो है इन तमाम चीज़ों को जो है वो इम्प्लीमेंट किया जाएगा। ये वो कंडीशंस होंगी जो कि IMF की हैं जिनको मीट किया जाएगा। देन उसके बाद बज़ाहिर लगता है कि जो 500 मिलियन US डॉलर्स तक की जो ट्रांच है उसकी जो है मंजूरी मिल जाएगी, जो कि 24 मार्च को जो इजलास होगा IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का उसमें गालिबन इम्कान है कि इस हवाले से जो ट्रांच के रिलीज़ के हवाले से जो है वो फ़ैसला किया जाएगा। ऑलरेडी गवर्नमेंट ने कंडीशन जो है वो मीट ऑलरेडी कर ली हैं। किसी भी वक्त जो है प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस इन हवाले से जो है वो जारी हो सकता है। तो गवर्नमेंट जो है बज़ाहिर फुल सेट नज़र आती है कंडीशंस को लेके। जो जो डिमांड्स थी IMF की उनको जो है कम्प्लीटली मीट किया गया है। अब कोई कमी नज़र नहीं आती कि जिसके तहत जो है एक खदशात हों कि जो IMF की जो ट्रांच होगी 500 मिलियन US डॉलर की उसमें जो है वो किसी किस्म का जो है वो रुकावट उसमें आ सकती है। तो फ़िलहाल अब देखते हैं कि जो 24 मार्च को IMF के जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड का जो इजलास होगा उसमें इस हवाले से मंजूरी दी जाती है या नहीं। गालिबन इम्कान यही है कि इस हवाले से मंजूरी दे दी जाएगी क्योंकि ऑलरेडी जो भी कंडीशन थी IMF की वो जो है वो मीट हो चुकी हैं। फैब के जो करंट अकाउंट के नंबर्स आए हैं उसको अगर हम डिस्कस कर लें तो नंबर्स में इम्प्रूवमेंट आई है। अगर हम बात करें करंट अकाउंट डेफिसिट के नंबर्स की तो फरवरी के महीने के जो करंट अकाउंट डेफिसिट के नंबर हैं जो कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से रिलीज़ किए गए हैं उसके तहत जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो नैरो हुआ है, उसमें रिडक्शन हुई है। इस वक्त जो फैब के जो नंबर्स हैं उसके मुताबिक जो करंट अकाउंट डेफिसिट रहा फरवरी में वो रहा तकरीबन 50 मिलियन US डॉलर्स का। इसको अगर हम कंपेयर करें ईयर ओवर ईयर बेसिस में तो तकरीबन 74% की जो है वो कमी रिकॉर्ड की गई करंट अकाउंट डेफिसिट में। इसको अगर हम मंथली बेसिस पे अगर हम कंपेयर करें यानी कि जनवरी के नंबर्स के हवाले से तो तकरीबन 76% की जो है कमी रिकॉर्ड की गई है करंट अकाउंट डेफिसिट के नंबर्स में। ओवरऑल रेमिटेंसेस का जो इनफ्लो है रेमिटेंसेस में जो डबल डिजिट ग्रोथ हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, एक क्रिटिकल रोल उसका नज़र आ रहा है करंट अकाउंट को मैनेज करने में। ओवरऑल इस वक्त अगर हम बात करें तो जो इस रवा फिस्कल ईयर ऑनगोइंग फिस्कल ईयर के 8 मंथ के नंबर्स हैं उसमें जो करंट अकाउंट की पोजीशन है वो सरप्लस है। तकरीबन 881 मिलियन US डॉलर से जो हमारा करंट अकाउंट बैलेंस है वो इस वक्त सरप्लस है, जो कि काफ़ी मुस्बत खबर है ओवरऑल इकॉनमी को लेके। रिसेंटली हमने देखा था कि बीच में हमें नज़र आया कि जो ओवरऑल जो नंबर हैं करंट अकाउंट डेफिसिट के उसमें जो है एकदम से इजाफा वो रिकॉर्ड किया जा रहा था, लेकिन गुज़िश्ता 2 महीनों से अब दोबारा से हम देख रहे हैं कि जो करंट अकाउंट के जो नंबर्स हैं जो डेफिसिट की जो पोजीशन है उसमें जो है काफ़ी हद तक दोबारा से वो कमी रिकॉर्ड की जा रही है, जो कि काफ़ी हद तक पॉजिटिव है इकॉनमी के हवाले से अगर हम बात करें। क्योंकि डेफिनेटली इसमें मेन इंपॉर्टेंट रोल नज़र आ रहा है इस वक्त रेमिटेंसेस के अंदर जो एक कंसिस्टेंट बेसिस पे हम ग्रोथ रिकॉर्ड कर रहे हैं। अराउंड अगर हम देखें गुज़िश्ता साल से तकरीबन जून के महीने से ही जो है 2 अरब US डॉलर से ज़ायद का जो वो इनफ्लो है वो रेमिटेंसेस की मद में हम हासिल कर रहे हैं, जिससे डेफिनेटली करंट अकाउंट के जो नंबर्स हैं उनको जो है बेहतर होने में मदद मिल रही है। अब देखते हैं कि ये जो ट्रेंड है वो मज़ीद कितने महीने और जारी रहता है, क्योंकि इस वक्त जो ओवरऑल जो सूरत हाल है कोविड की ग्लोबली और ना सिर्फ ग्लोबली बल्कि पाकिस्तान में भी सूरत हाल थोड़ी बहुत अब जो है ख़राब होते हुए नज़र आ रही है। तो बज़ाहिर लगता है कि जो ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस हैं वो इन प्लेस रहेंगी, तो इससे बज़ाहिर लगता है कि मदद मिलेगी। जो ओवरऑल जो फॉर्मल चैनल्स हैं उनको लोग ओवरसीज़ जो पाकिस्तानी हैं वो यूज़ करेंगे ताकि जो रेमिटेंसेस हैं वो थ्रू प्रॉपर चैनल आए। तो जो एक कंसिस्टेंसी हमें नज़र आ रही है गुज़िश्ता कुछ महीनों से, उम्मीद की जा सकती है कि वो आइंदा आने वाले महीनों में भी हमें
نظر آئے گی، جو کہ ایک بہت بڑا پازیٹیو ہوگا پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں، جیسا کہ ابھی ہم نے بات کی کہ آئی ایم ایف کے حوالے سے ساری کنڈیشن جو ہیں وہ میٹ ہوئی ہیں، تو وہ کنڈیشنز کے حوالے سے ہم نے اس سے پہلے بھی بات کی ہے کہ جو پاور ٹیرف ہے اس میں 34% کا جو ہے اضافہ ریکمینڈ کیا گیا تھا، ساتھ ساتھ جو کارپوریٹ ٹیکس ایگزمپشنز ہیں ان کو ودرا کیا جا رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ ساری صورتحال اس سے پاکستان کی اکانومی مزید کتنا بینیفٹ لے سکتی ہے، کیونکہ اس وقت صورتحال جو ہے وہ کافی حد تک بہتر نظر آ رہی ہے۔ گورنمنٹ کی اگر ہم کہیں کہ حکمت عملی ہے یا اس وقت صورتحال گلوبلی کچھ ڈائنامکس ایسے ہیں کہ جس کی وجہ سے بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ مثبت ہے، لیکن اوور آل صورتحال کافی حد تک بہتر ہے، میکرو لیول پہ پوزیشن کافی بہتر نظر آ رہی ہے۔ اب سب سے امپورٹنٹ یہ ہوگا کہ اس کو گورنمنٹ جو ہے کنٹینیو رکھے، اگر یہاں سے چیزیں خراب ہوتی ہیں تو ڈیفینیٹلی پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ گورنمنٹ کو مزید ایک اچھی پالیسیز جو ہیں وہ لانی چاہیے تاکہ جو ایک سسٹینیبل اکنامک گروتھ کا جو ایک ویژن ہے گورنمنٹ کا اس کو حاصل کیا جا سکے۔ ریزروز کو بلڈ کرنا انتہائی گورنمنٹ کے لیے امپورٹنٹ ہوگا، ساتھ ساتھ جو بڑھتی ہوئی جو مہنگائی ہے اس کو بھی ان چیک رکھنا گورنمنٹ کے لیے انتہائی امپورٹنٹ ہوگا۔ اسی کے ساتھ اگر مہنگائی کی ہی بات کریں تو جیسا کہ ابھی ہم نے کہا کہ پاور ٹیرف کے حوالے سے خبریں یہ ہیں کہ دوبارہ کہ 34% سے جو ہے پاور ٹیرف میں اضافہ کیا جائے گا، یہ بھی آئی ایم ایف کی کنڈیشن کے تحت ہے۔ ڈیفینیٹلی اس کو میٹ کرنا ضروری ہے، ورنہ ٹرانچ جو ہے 500 ملین یو ایس ڈالرز کی اس کا جو ہے حصول مشکل ہو جائے گا۔ اسی حوالے سے اگر مزید خبر کی بات کریں تو جو ایک سبسڈی پرووائڈ کی جاتی ہے کنزیومرز کو، ڈومیسٹک کنزیومرز کو خاص طور پہ، اس کو جو ہے گریجولی وڈرا کرنے کی خبریں آ رہی ہیں۔ 201 سے 300 یونٹس پر منتھ جو کنزیوم کرتے ہیں کنزیومرز، ڈومیسٹک کنزیومرز، ان کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ جو ایک سبسڈی پرووائڈ کی جاتی ہے گورنمنٹ کی جانب سے اس کو جو ہے گورنمنٹ گریجولی جو ہے وہ کم کرنا شروع کر دے گی، اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جو ہے گورنمنٹ کا ٹارگیٹ ہے کہ اس کو ختم کیا جائے۔ یہ بھی ڈیفینیٹلی آئی ایم ایف کی جو کنڈیشنز ہیں ان کے تحت ہی ہوگا، کیونکہ اوور آل اس وقت گورنمنٹ جو سبسڈیز کی بات کریں تو بہت زیادہ گورنمنٹ جو ہے وہ سبسڈیز دے رہی ہے، تو آہستہ آہستہ اب سبسڈیز جو ہیں ان کو بھی جو ہے وہ ودرا کیا جا رہا ہے۔ 201 سے 300 یونٹ یوز کرنے والے صارفین کے لیے خبر ہے کہ جو سبسڈی ہے گورنمنٹ کی جانب سے وہ جو ہے گریجولی جو ہے اسے کم کیا جائے گا، کیونکہ فائنینشیل کنڈیشن جو ہے وہ زیادہ بہتر نہیں ہے انسٹیٹیوشنز کی، جس کی وجہ سے جو سبسڈیز ہیں ان کو جو ہے وہ اب گریجولی جو ہے وہ ختم کیا جائے گا۔ جو پاور کمپنیز ہیں ان کی فائنینشیل مسائل ہیں جس کی وجہ سے جو ہے سبسڈیز کو اب ختم کیا جا رہا ہے، لیکن گریجولی مینر میں جو ہے وہ کیا جائے گا۔ گیس پرائسز کے حوالے سے بات کریں، جس طرح پاور ٹیرف میں اضافہ آئے دن ایک نئی خبر کی صورت میں ہمیں آتا ہے سامنے، اسی کی طرح گیس ٹیرفز کے حوالے سے بھی بیچ میں خبریں آئیں، لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ گورنمنٹ کی جانب سے بھی سٹیٹمنٹ آیا کہ پرائم منسٹر عمران خان نے کہا ہے کہ کچھ مہینے تک گیس کے جو پرائسز ہیں ان کو جو ہے کرنٹ لیولز پر ہی رکھا جائے گا۔ لیکن فی الحال اب آج کی خبر کی اگر ہم بات کریں تو جو گیس کی کمپنیز ہیں انہوں نے اوگرا کو جو ہے کہا ہے کہ جو گیس کی جو پرائسز ہیں ان میں تقریباً 220% تک کا جو ہے وہ اضافہ کیا جائے، تاکہ ان کا جو ایسٹیمیٹڈ ریونیو ٹارگیٹ ہے فار فسکل ایئر 22 اس کا جو ہے ٹارگیٹ کا جو ہے حصول ممکن کیا جا سکے۔ یہ فسکل ایئر 22 کے ریونیو ٹارگیٹ کے حوالے سے ہے کہ جو گیس کے جو ٹیرف ہیں اس میں 220% کا اضافہ کیا جائے، تاکہ جو ایسٹیمیٹڈ ریونیو ٹارگیٹ ہیں اس کو جو ہے کمپنیز ہیں وہ اچیو کر سکیں۔ اس کا جو امپلیمنٹ ہوگا بظاہر ابھی یہ اس کا اوگرا سے اپروول جو ہے آئے گا، دین اس کے بعد اس کا امپلیمنٹ ہوگا، لیکن فی الحال جو خبر یہ ہے کہ جو اس کا اگر امپلیمنٹ ہوتا ہے ان کیس اگر یہ اپروول مل جاتا ہے تو وہ جولائی سے ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں کہ اوگرا اس حوالے سے کیا فیصلہ جو ہے وہ سناتی ہے، دین اس کے بعد گورنمنٹ اس اوگرا کا جو ڈیسیجن ہوگا اس کو منظور کرتی ہے یا نہیں۔ ریسنٹلی بیچ میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو پیٹرولیم پروڈکٹس کی جو پرائسز ہیں ان کو بھی کئی دفعہ جو ہے اوگرا کی جانب سے سمری گئی، لیکن گورنمنٹ نے جو ہے سمری کو ریجیکٹ کیا، جو پرائسز ہیں اس کو کئی دفعہ جو ہے وہ ان چینج رکھا جا رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ گیس کے حوالے سے کیا فیصلہ آتا ہے، پہلے اوگرا کی جانب سے، دین اس کے بعد گورنمنٹ اس حوالے سے کیا ڈیسیجن لیتی ہے۔
ہم آپ کو ڈیفینیٹلی اس حوالے سے اپڈیٹ رکھیں گے، لیکن اگر اس کا اپروول ہو جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی کنزیومر کے اوپر ایک اور بھاری بوجھ جو ہے وہ پڑ جائے گا۔ آلریڈی چیزیں جو ہے کافی حد تک بڑھ چکی ہیں۔ اگر ہم بات کریں کموڈٹی پرائسز کی تو ان میں بہت زیادہ اضافہ ہو چکا ہے۔ فوڈ آئٹمس کی قیمتیں بڑھتے ہوئے نظر آ رہی ہیں۔ رمضان کا مہینہ بھی اب قریب ہے، اس میں بھی ماضی کی طرح اگر ہم دیکھیں تو جو ٹرینڈ رہا ہے وہ یہی رہا ہے کہ جو پرائسز ہیں فوڈ آئٹمس کی بہت تیزی سے بڑھ جاتی ہیں۔ تو یہ وہ تمام صورتحال ہے اب جس کے تحت ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی گورنمنٹ کو بھی فیصلہ کرنا پڑے گا کہ آیا مزید جو ہے پبلک پہ بوجھ ڈالا جا سکتا ہے یا نہیں۔ اب دیکھتے ہیں اوگرا سب سے پہلے اس حوالے سے کیا اپنا فیصلہ سناتی ہے۔ آیا اس جو ایک جو ریکمنڈیشن دی گئی ہے گیس کمپنیز کی جانب سے اوگرا کو، جس میں انہوں نے درخواست کی ہے اوگرا سے کہ گیس کی جو پرائسز ہیں ان میں 220% کا اضافہ کیا جائے، آیا اوگرا اس کو انیشیل لیول پہ جو ہے منظوری دیتی ہے یا نہیں؟ امپورٹنٹ ہوگا اس حوالے سے اوگرا کا ڈیسیجن بھی۔ اگلی خبر کی طرف چلیں۔ پولیٹیکلی اس وقت اگر ہم بات کریں تو پی ڈی ایم کے حوالے سے ہم نے پہلے بھی بات کی کہ پی ڈی ایم کسی صورت کوئی تھریٹ نظر نہیں آتا گورنمنٹ کے لیے۔ پی ڈی ایم کا جو اتحاد تھا وہ بظاہر نظر آ رہا تھا کہ ایک فطری اتحاد نہیں ہے۔ تقریباً جو اگر ہم بڑی پارٹیز کی بات کریں ان کے نظریات میں بہت زیادہ ڈفرینسز ہیں، ان کی اسٹریٹجی میں بہت زیادہ فرق نظر آ رہا تھا، جس سے امکانات یہی تھے کہ جو پی ڈی ایم کا جو اتحاد ہے وہ اس کا چلنا اتنا آسان نہیں ہوگا، اور ایسا ہی ہوا۔ جو پی ڈی ایم کا جو اجلاس ہوا جس میں ہم نے دیکھا کہ دو بڑی پارٹیز کے درمیان جب اختلافات کھل کے سامنے آ گئے۔ اب کل جو ہم نے دیکھا کہ جو ایک میٹنگ ہوئی اس کے بعد جو پریس ٹاکس کی گئی جس میں پی ایم ایل این کی جو اس وقت ٹاپ لیڈرشپ ہے جو ریپرزینٹ کر رہی ہیں پی ایم ایل این کو، مریم نواز، اس کے ساتھ ساتھ جو سربراہ ہیں پی ڈی ایم کے مولانا فضل الرحمان، ان کی پریس ٹاک کو اگر دیکھا جائے تو بظاہر لگتا ہے کہ جو پی ڈی ایم ہے وہ اب پی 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 کے ہٹا کے جو ہے اپنے ڈیسیجن جو ہے وہ لیتے ہوئے نظر آ رہی ہے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ ان کیس اگر جو پی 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 ہے وہ ساتھ نہیں آتی تو ہم خود سے جو ہے فیصلے کریں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے پی ڈی ایم کی جو اسٹریٹجی ہے وہ مزید کس طریقے سے یہ لوگ آگے بڑھاتے ہیں، کیونکہ پی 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 نے ٹائم مانگا ہے۔ جو ان کی جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی جو میٹنگ ہوگی اس حوالے سے جو ہے ڈسکس کیا جائے گا۔ ریزگنیشنز کے معاملات کو لے کے جو ہے اختلافات پائے جاتے ہیں دو بڑی جماعتوں میں۔ پی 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 کا موقف ہے کہ جو استعفے ہیں ان کو لاسٹ آپشن کے طور پر جو ہے وہ یوز کیا جائے گا، فی الحال ضرورت نہیں ہے استعفوں کی۔ اب دیکھتے ہیں کہ پی ڈی ایم کا فیوچر کیا ہوتا ہے، لیکن فی الحال گورنمنٹ کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو پی ڈی ایم بظاہر لگتا نہیں ہے کہ گورنمنٹ کے لیے کوئی تھریٹ ہے، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ پی ڈی ایم پی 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 کو ایکسکلوڈ کر کے اس جو اتحاد ہے اس کو کس طریقے سے مینٹین رکھ پاتی ہے اور کس طریقے سے گورنمنٹ کے اوپر جو ہے وہ پریشر ڈالنے میں کامیاب ہو پاتی ہے۔ مہنگائی کے حوالے سے ہم نے بات کی بیچ میں، تو ایس پی آئی کے نمبرز کی اگر ہم بات کریں تو جو لاسٹ ویک اینڈ ہوا اس میں جو نمبرز جاری کیے گئے ہیں پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کی جانب سے، اس کے مطابق جو مہنگائی کی شرح ہے ویکلی بیسس پہ اس میں تقریباً 0.19% کی جو ہے وہ کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ خاص طور پہ کچھ فوڈ آئٹمز ہیں جن کی قیمتوں میں جو ہے وہ کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ سب سے پہلے اگر ہم بات کریں تو چکن کی جو پرائسز ہے اس میں تقریباً 6.63% تک کا وہ جو ہے وہ کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ اس سے پہلے بھی ہم نے بات کی تھی کہ جو چکن کی جو قیمتیں ہیں ان میں کمی ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ اس کی خاص وجہ یہی تھی کہ جس طریقے سے جو ریسٹرکشنز دوبارہ سے امپوز کی گئی ہیں ریسٹورنٹس میں جو ہے وہ ریسٹرکشنز لگائی گئی ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے وہ ڈیمانڈ جو ہے اس میں کافی حد تک کمی آئی ہے چکن کی۔ اس کی وجہ سے جو قیمتیں ہیں ان میں تسلسل کے ساتھ جو ہے چکن کی جو قیمتیں ہیں اس میں جو ہے کمی ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ جو پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کی جانب سے جو نمبرز جاری کیے گئے ہیں اس کے مطابق چکن کی جو پرائس ہے لاسٹ ویک اس میں تقریباً 6.63% تک کی جو ہے وہ کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ ساتھ میں گارلک کے حوالے سے بات کریں تو گارلک کی جو پرائسز ہیں ویکلی بیسس پہ ان میں بھی تقریباً 4% تک کی جو ہے وہ کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ ساتھ ساتھ آنینز کی اگر ہم بات کریں تو اس میں بھی تقریباً 3.67% تک کی جو ہے وہ کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ تو کچھ فوڈ آئٹمز کی قیمتوں میں جو ہے وہ کمی ہمیں نظر آ رہی ہے، لیکن اوورآل قیمتیں جو ہیں وہ اس وقت بہت زیادہ بڑھی ہوئی ہیں۔ چینی کی قیمتوں کی بات کریں، اگر ہم بات کریں
आटे की कीमतों की, तो डेफ़िनेटली उनकी कीमतें जो है वो इस वक्त बहुत ज़्यादा ऊपर हैं। रिसेंटली हमने देखा था कि दूध की कीमतों में भी इजाफ़ा किया गया, ना सिर्फ इजाफ़ा किया गया बल्कि मज़ीद ये कहा गया कि जो कीमतें हैं वो मज़ीद बढ़ाई जा सकती हैं। अब देखते हैं कि गवर्नमेंट आवाम को जो है इस महंगाई के तूफ़ान से किस तरीके से बचाती है, और जो एक रिलीफ़ जो गवर्नमेंट जिस हवाले से कहती रही है कि ख़ास तौर पे आम आवाम को जो है वो गवर्नमेंट रिलीफ़ देगी। फ़िलहाल बज़ाहिर ख़ास तौर पे महंगाई को लेके अगर हम देखें तो आवाम के लिए किसी किस्म का रिलीफ़ जो है वो नज़र नहीं आता। देखते हैं कि गवर्नमेंट इस चैलेंजिंग एनवायरनमेंट ख़ास तौर पे महंगाई के हवाले से बात करें उसको किस तरीके से डील करती है, और आवाम के लिए रमज़ान से पहले किस तरीके से कीमतें जो हैं उनको कंट्रोल करने में कामयाब हो पाती है। मार्केट्स के हवाले से अगर हम बात करें तो जो लास्ट सेशन था उसमें प्रॉफिट टेकिंग हमें नज़र आई यूएस मार्केट्स में। सबसे पहले अगर हम बात करें डाउ जोन्स की, तो डाउ जोन्स की के अंदर जो है हमें प्रॉफिट टेकिंग नज़र आई। जो लास्ट सेशन था, फ्राइडे का जो सेशन था, उसमें तकरीबन 234 पॉइंट की जो है वो कमी रिकॉर्ड की गई। वहीं अगर हम बात करें नेस्डेक की, तो नेस्डेक में भी तकरीबन 99 पॉइंट की जो है कमी रिकॉर्ड की गई। ओवरऑल जो है यील्ड्स मार्केट्स में, यूएस मार्केट्स में दोबारा से बढ़ते हुए नज़र आई। अपना जो हाई की अगर हम बात करें, रिसेंट मूव का जो हाई है अराउंड 1.75%, उसको जो है टेस्ट किया। दैन उसके बाद आज जो जो यील्ड्स हैं वो हमें थोड़ी उसमें जो है रिट्रेसमेंट नज़र आ रही है, गिरावट नज़र आ रही है। लेकिन जिस तरीके से यील्ड जो है लास्ट वीक बढ़ी, उसका इम्पैक्ट डेफिनेटली मार्केट में नज़र आया, इक्विटी मार्केट में नज़र आया। इक्विटी मार्केट जो है वो प्रेशर में नज़र आई। लास्ट सेशन की अगर हम बात करें, ख़ास तौर पे जो लास्ट सेशन था यूएस मार्केट का, उसमें हमें जो ओवरऑल जो मार्केट के अंदर जो ग्रिप है वो हमें सेलर्स की नज़र आई। यही वजह है कि जो डाउ जोन्स था वो रेड जोन में क्लोज हुआ, साथ साथ नेस्डेक की जो क्लोजिंग है वो भी मनफी जोन में हुई। एशियन मार्केट्स की अगर हम बात करें तो आज जो एशियन मार्केट्स का आगाज़ हुआ है उसमें हमें मिला जुला रुझान फ़िलहाल नज़र आ रहा है। सबसे पहले अगर हम बात करें चाइना और इंडिया की मार्केट की, तो ये वो दो बड़ी मार्केट्स हैं जो इस वक्त ग्रीन जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रही हैं। वहीं अगर हम बात करें जापान और हांगकांग की, तो ये दो मार्केट्स जो इस वक्त रेड जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रही हैं। ओवरऑल मिक्स ट्रेंड है एशियन मार्केट्स का। अब पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से अगर हम बात करें तो जो लास्ट सेशन था PSX का, KSE 100 इंडेक्स की परफॉर्मेंस जो थी वॉलेटाइल रही, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे मार्केट की जो क्लोजिंग थी वो डेफिनेटली ग्रीन जोन में हुई। तकरीबन 177 पॉइंट के इजाफे के साथ 44,901 की सतह पर जो वो ट्रेडिंग सेशन इख्तिताम पजीर हुआ। 45,000 दोबारा से एज अ रेजिस्टेंस के तौर पर जो है वो काम करता हुआ नज़र आ सकता है। अभी रिसेंटली हमने देखा कि मार्केट 45,000 से वापस जो है वो रिट्रेस हुई, नीचे आई। अब देखते हैं कि आया दोबारा मार्केट जो है 45,000 को टेस्ट करने के बाद उससे अबूर जो है होने में कामयाब हो पाती है या नहीं, उससे ऊपर क्लोजिंग देने में कामयाब हो पाती है, या दोबारा से मार्केट जो है 45,000 की जो नफसियाती हद है वहाँ से जो है रिट्रेसमेंट लेती है। अब देखते हैं कि कौन आया बुल्स जो है टर्म्स डिक्टेट करते हैं आज, या बेयर्स जो है वो अपनी टर्म्स को जो है डिक्टेट करने में कामयाब हो पाते हैं। आज का इंपॉर्टेंट सेशन होगा क्योंकि आज पहला सेशन है हफ्ते का, मॉनेटरी पॉलिसी का डिसीजन भी हो चुका है। अब देखते हैं कि मार्केट उसको मद्देनज़र रखते हुए आज किस तरीके से परफॉर्म करती आया। 45,000 की जो नफसियाती हद है उससे ऊपर क्लोजिंग देने में आज मार्केट कामयाब हो पाती है या नहीं। इंपॉर्टेंट सेशन होगा आज के लिए। आज देखते हैं कि कौन से सेक्टर्स होंगे ऐसे जो मार्केट को सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे और कौन से ऐसे स्टॉक्स होंगे जो कि आज इन्वेस्टर्स के रडार में रहेंगे। आज तक के लिए इतना ही, इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपने होस्ट फहद हुसैन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।